السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ اگر ہم فجر کی نماز قضا زوال سے پہلے ادا کریں گے, زوال کے وقت سے پہلے, تو کیا سنت اور فرض دونوں پڑھیں گے؟ جی ہاں, اگر آپ اسی دن کی قضا ادا کر رکھے ہیں فجر کی قضا نماز, تو سنت اور فرض دونوں پڑھیں گے.